بنگلہ دیش کی ٹیم جو ہے وہ پاکستان میں آ رہی ہے. جس طرح سری لنکا کی ٹیم کے لیے انتظامات کیے گئے تھے, اسی سطح پر بنگلہ دیش کی ٹیم کے لیے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سری لنکا کی ٹیم کو اسٹیٹ گیسٹ کا درجہ دیا گیا تھا, اسی طرح بنگلہ دیش کی ٹیم کو بھی اسٹیٹ گیسٹ کا درجہ دیا جا رہا ہے اور سیکیورٹی کے وہی لیول رکھا جا رہا ہے کہ جو کہ سری لنکا کے لیے رکھا گیا تھا. اس وقت تک جو سیکیورٹی کے ارینجمنٹس کیے گئے ہیں, متعدد میٹنگز ہوئیں, ان میں ان پر غور کیا گیا, اور آج حتمی میٹنگ تھی جس میں چیف سیکرٹری صاحب بھی تھے, آئی جی صاحب تھے, اور ہم کیبنٹ کمیٹی جو ہے لا اینڈ آرڈر کی, اس کے ممبران ہم جو چار وزرا ہیں ہم بھی یہاں پر موجود تھے. تمام انتظامات کو دیکھا گیا اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک جو انتظامات انتظامیہ کی طرف سے کیے گئے ہیں وہ حوصلہ افزا ہیں, اور اس پر پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے بھی اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے, اور انتظامی لحاظ سے جو ہے وہ حکومت پنجاب کی طرف سے بھی وہ جو ہے اس پر اطمینان کا اظہار کیا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے علاوہ بحیثیت ایک پاکستانی میری پوری قوم سے یہ اپیل ہوگی اور التماس ہوگی کہ ہمیں اپنے ملک کی عزت کی خاطر, اپنے ملک کے وقار کی خاطر, اور اپنے ملک کو پوری دنیا کے سامنے ایک پرامن ملک پورٹرے کروانے کے لیے ہمیں جس جگہ پر بھی ہیں ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. سو میری جنرل پبلک سے بھی یہ اپیل ہوگی کہ جو لوگ میچ دیکھنے کے لیے آتے ہیں وہ سٹیڈیم کے اندر ایک قومی جذبے کا مظاہرہ کریں, لا اینڈ آرڈر کی کوئی سچویشن پیدا نہ ہونے دیں, اور جو ہمارے لوگ باہر بیٹھے ہیں ان کو بھی میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے بھی رویے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک پرامن ملک اور ایک ایسے ملک کے عوام کا تاثر جانا چاہیے کہ جو امن پر یقین رکھتا ہے اور صحیح معنوں میں ایک پرامن ملک ہے. کوئی کوشچن مارک نہیں ہے اس وقت جو اس وقت لا اینڈ آرڈر کی صوبے میں صورتحال ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی بڑا کوشچن مارک نہیں ہے. جو ٹیم بھی یہاں پر آئے گی کسی بھی ملک کے ساتھ اس کا تعلق ہو, وہ ہمارے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے مہمان کی حیثیت سے آئے گی, اور ان کی خدمت اور ان کی سیکیورٹی جو ہے وہ گورنمنٹ آف پنجاب کی ذمہ داری ہے. پولیس آفیسرز کھڑے ہوئے ہیں بنیادی طور پہ, تو یہ جو کرکٹ سیریز ہوتی ہے جو 25,000 لوگوں نے ہر دن میچ دیکھنے کے لیے آنا ہے, ان لوگوں کی سہولیات کے لیے آپ کا پولیس ڈپارٹمنٹ, آپ کا ٹریفک ڈپارٹمنٹ, کیونکہ لوگوں کو جو گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں ان کو بھی پرابلم ہوتی ہے, جو اسٹیڈیم آتے ہیں ٹھیک ہے سیکیورٹی سے گزر کے آتے ہیں, عام آدمی کے لیے کیا آہستہ آہستہ آپ قذافی اسٹیڈیم کی سیکیورٹی کو آپ نے ٹائٹ کر دیا ہے یا مزید آہستہ دیکھیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جیسے جیسے ایک ماحول بہتر ہوتا جا رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ ارینجمنٹس بھی جو ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں. شروع میں جب سری لنکا کی ٹیم آئی تھی تو اس وقت تھوڑا سختی زیادہ تھی, لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم نے کسی بھی سٹیج پر سیکیورٹی پہ کمپرومائز کیا ہے, سیکیورٹی کا لیول وہی ہے, لیکن اس کی ایس او پیز میں تبدیلی آئی ہے, اور ہماری یہ کوشش ہے کہ جو لوگ اسٹیڈیم میں نہیں آ رہے یا جس طرح ٹریفک کے مسائل پیدا ہوتے ہیں ان کو کم سے کم کیا جائے, تاکہ ایک عام آدمی جو ہے اس کو ان دنوں میں کوئی تکلیف جو ہے وہ برداشت نہ کرنی پڑے. ہوٹل کی پینل دو سوال ہیں آپ, ایک تو یہ بتائیے کہ آپ نے قومی جذبے کے ساتھ لوگ آئے, کیا آپ جو آپ کے ایم این اے ایم پی ہیں وہ ٹکٹیں خریدیں گے؟ ایک تو اس کا جواب دیجیے گا. دوسرا یہ بتائیے جب آپ سیکیورٹی کی بار بار بات کرتے ہیں تو عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ گاڑیوں میں بیٹھ کے جو لوگ آتے ہیں, جو انچارج ہیں, میں نام نہیں لوں گا ان کے, ان کے ساتھ فیملی آتی ہے, کوئی کارڈ نہیں ہوتا, کوئی چیک نہیں ہوتی, اگر آپ کہیں گے تو میں خود ہی آپ کو فارم کروں گا. دیکھیں یہ نہیں ہمارا مسئلہ جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے, جو انٹریز ٹکٹس اور یہ معاملات جو ہیں وہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے ذمہ ہیں, ان معاملات کو انہوں نے دیکھنا ہے, اور مجھے یقین ہے کہ وہ انشاءاللہ تعالی کوئی ایسی صورت پیدا نہیں ہونے دیں گے. لیکن ایک چیز جو عوام کے سہولت کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بہت پہلے سے ماضی کی گورنمنٹس کو اس پہ سوچنا چاہیے تھا کہ یہ جو اب ہم ٹیمز جو ہیں باہر سے ہمارے مہمان آتے ہیں, ہم انہیں مال روڈ پر ایک ہوٹل میں ٹھہراتے ہیں,
اور وہاں سے لے کر یہاں تک جب ان کی موومنٹ ہوتی ہے تو پورا شہر جو ہے وہ چوک ہو کر رہ جاتا ہے. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت پہلے سے تجویز آ جانی چاہیے تھی کہ انہی پریمسز میں, اسی پریمسز میں ایک فائیو سٹار ہوٹل اگر بن جائے اور ٹیمیں یہیں ٹھہریں, ہوٹل سے نکل کر میدان میں آئیں, میدان سے نکل کر ہوٹل میں چلے جائیں, تاکہ اس کا امپیکٹ جو ہے باقی شہر کی جو عوام ہے اس پر نہ ہو. تو وہ پہلے اس پر غور نہیں کیا گیا, لیکن موجودہ گورنمنٹ نے, ہمارے منسٹر سپورٹس رائے تیمور صاحب اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں, ان کی طرف سے یہ پروپوزل اس وقت پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں موجود ہے کہ پی پی موڈ میں جا کر یہاں ایک فائیو سٹار ہوٹل جو ہے اس کو قائم کرنے کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ پلاننگ کر رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس چیز کو فاسٹ ٹریک پر رکھ کر انشاءاللہ تعالی اس سلسلے میں فیصلہ کیا جائے گا. ٹکٹیں خریدنے میں عرض کرتا ہوں وہ پی سی بی کا معاملہ ہے, وہ انتظامیہ جی خرید کے آئیں گے, خرید کے آئیں گے, نہ پچھلے میچ میں کوئی ایشو ہے نہ انشاءاللہ تعالی ابھی ایشو ہوگا. سر سر جی میں وہ عرض کرتا ہوں کہ یہ معاملات جو ہیں وہ انٹرنیشنل لیول پہ ان کے جو آپس میں رابطے ہوتے ہیں ان میں یہ طے کرتے ہیں. آج یہاں پر ہمارا حاضر ہونے کا مقصد یہ تھا کہ یہ کیبنٹ کمیٹی آن لا اینڈ آرڈر ہے, ہم نے انتظامی لحاظ سے جو معاملات ہیں ان کو دیکھا ہے, ہم شیڈیول سے متعلق جو ہے وہ ہماری ذمہ داری نہیں تھی, وہ پی سی بی کی ذمہ داری ہے. تھینک یو جی.